تعالیٰ انسان سے فرماتا ہے کہ میری طرف آ کر تو دیکھ، متوجہ نہ ہوں تو کہنا، میری راہ میں چل کر تو دیکھ، راہیں نہ کھول دوں تو کہنا، میرے لیے لٹ کر تو دیکھ، رحمت کے خزانے نہ لٹا دوں تو کہنا، میرے کوچے میں بک کر تو دیکھ، انمول نہ کر دوں تو کہنا، میرے خوف میں دو آنسو بہا کر تو دیکھ، مغفرت کا دریا نہ بہا دوں تو کہنا، بالآخر تو میرا ہو کر تو دیکھ، ہر کسی کو میں تیرا نہ بنا دوں تو کہنا، اور اگر میرا بننے میں تجھے پھر بھی مشکل ہے تو بس تجھے آسان طریقہ بتاتا ہوں کہ تو میرے پیارے محمد کے پیارے نام کا ذکر صبح شام کر، اور پھر دیکھ اس پیارے نام کی رحمتیں اور برکتیں۔